अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। रमज़ानुल मुबारक का महीना ये बहुत ही ज़्यादा बाबरकत और फजीलत वाला महीना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ज़ल व करम का अंदाज़ा आप इसी से लगाइए कि रमज़ान में नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और एक फ़र्ज़ का 70 फ़र्ज़ों के बराबर अता किया जाता है। आप ख़ुद सोचिए कि ये रमज़ान का हर लम्हा, हर मिनट जो है वो कितना कीमती है। आज मैं आप लोगों को 10 इबादतें बताने जा रहा हूँ जो आपने इस रमज़ान ज़रूर करनी है और रोज़ाना का मामूल बना लेना है। एहतमाम के साथ ये काम करने हैं। मुझे उम्मीद है अगर ये 10 इबादतें करने का आप मामूल बना लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस रमज़ान का हर लम्हा, हर मिनट आपका कीमती बन जाएगा और रमज़ान की जो बरक़ात हैं, इसकी जो रहमतें हैं, वो आप समेटने में कामयाब हो जाएंगे। ये वो काम हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित हैं और आका करीम अलैहिस्सलाम ये अमल करते थे और हदीस पाक से ये अमल साबित हैं। इनमें कुछ नमाजें हैं, कुछ नफिल नमाजें हैं, कुछ ज़िक्र और अज़कार हैं जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं। तो आपने एहतमाम करना है इन तमाम चीज़ों का। सबसे पहले नंबर पर तहज्जुद की नमाज ये हमारी मिस नहीं होनी चाहिए। ये वो नमाज है जो पैगंबरों पर फ़र्ज थी। ये वो वक्त होता है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ऐलान किया जाता है कोई मुझसे रिज़्क मांगने वाला है मैं उसे रिज़्क अता कर दूं, है कोई गुनाहों से बख्शिश मांगने वाला है मैं उसे बख्श दूं, है कोई मुझसे अब बीमारी से शिफा मांगने वाला है मैं उसे शिफा अता कर दूं, है कोई फलां, ये ऐलान किया जाता है। तो तहज्जुद का वक्त ये बहुत कीमती होता है, कबूलियत की घड़ी होती है। तो हमें तहज्जुद का ज़रूर एहतमाम करना चाहिए और तहज्जुद की नमाज हम रमज़ान में बिल्कुल बआसानी अदा कर सकते हैं क्योंकि हम उस वक़्त उठे होते हैं। सहरी का जो वक्त होता है उस वक़्त हम थोड़ा सा वक्त निकाल कर तहज्जुद की 2 रकात, 4, 6, 8, 10, 12 रकात तक साबित हैं। जितना आपके पास वक्त है आप कम अज़ कम 2 रकात ज़रूर पढ़ लें। नंबर 1 पर तहज्जुद हमारी मिस नहीं होनी चाहिए। नंबर 2 पर सहरी। बाज़ लोग जो है वो सहरी नहीं करते, हालांकि हदीस पाक का मफ़हूम है कि सहरी ये कुल की कुल बरकत है। अच्छा, बाज़ लोग कहते हैं कि हमारा दिल नहीं करता उस वक़्त खाना, रात को 4-6 बजे उठकर जो है 2-4 बजे उठकर हम खाना खाएं, ये हमारा मन नहीं करता, हमें अच्छा नहीं लगता खाना। तो आपको कौन कह रहा है कि आप 4-5 पराठे खाएं, 1 गिलास लस्सी का पिएं, 1 पाव दही खा लें, उसके बाद फिर अंडा वगैरह खा लें, चाय वगैरह पी लें? इसको नहीं। सहरी जो है ये आपने करनी है। आप सहरी की नीयत से जितना आपको मन कर रहा है, यानी 2 लुक़मे ले लें, 2 निवाले ही ले लें, या फिर 2 खजूरें खा लें, या फिर सहरी की नीयत से पानी ही पी लें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको सहरी की जो बरक़ात हैं वो आपको ज़रूर हासिल हो जाएंगी। तो नंबर 2 पर सहरी जो है ये हमने मिस नहीं करनी। नंबर 3 पर रोज़ा। रमज़ान का रोज़ा हमारा एक भी नहीं छूटना चाहिए। इन रोज़ों की बड़ी फजीलत है और हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ है। अगर हम बग़ैर किसी उज़्र के क़ज़ा करते हैं, एक तो गुनाहगार होंगे और दूसरा इन रोज़ों की फजीलत जो है आप इसी से अंदाज़ा लगाइए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ दिया ना, गैर रमज़ान वो फिर सारी ज़िंदगी रोज़े रखता रहे, इस एक रोज़े की बराबरी नहीं कर सकते वो सारी ज़िंदगी के रोज़े। तो हमें रोज़ा मिस नहीं करना। आप काम अपना कम कर दें, अपनी मसरूफियात को कम कर दें, हार्ड काम जो हैं उनको आप कम कर दें, रोज़ा हमें मिस नहीं करना। नंबर 4 पर 5 वक़्त की जो नमाजें हैं ना फ़र्ज़, ये हमारी मिस नहीं होनी चाहिए। क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज का होगा, तो हमारी नमाजें जो है मिस नहीं होनी चाहिए। आजकल होता यह है कि लोग सहरी करके सोते हैं, फजर भी गई, फिर ज़ोहर भी गई, असर में उठ रहे हैं और सारी रात जागते रहते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। नमाज जो है वो बग़ैर किसी शरई उज़्र के तर्क करना ये नाजायज़ और हराम है, इससे आपने बचना है। रोज़ा भी आपने रखा है और नमाजें आप मिस कर रहे हैं, वो भी रमज़ान की नमाजें जिनका एक फ़र्ज़ का सवाब 70 के बराबर है। तो इस तरह आपने बिल्कुल नहीं करना। नंबर 5 पर कुरान मजीद की तिलावत का ज़रूर एहतमाम करें। कुरान को ना एक ख़ास निस्बत है रमज़ान से।
کیونکہ رمضان میں قرآن پاک نازل ہوا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال جبرائیل امین کے ساتھ قرآن کا دور فرماتے تھے. تو قرآن کی جو ہے ہمیں ضرور تلاوت کرنی چاہیے. آپ ایک ختم کر لیں، آپ دو، لیکن خوبصورت انداز میں. بعض لوگ جو ہے اس طرح قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں جن سے قرآن پڑھنے والوں پر قرآن خود لعنت کرتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ طریقہ، اس پر ایک ویڈیو موجود ہے، وہ دیکھ سکتے ہیں. تو صحیح طریقے سے صحیح الفاظ ادا ہو کر جو ہے وہ تلاوت کرنی چاہیے. اسی طرح لفظوں کو چبانا نہیں چاہیے، تیز رفتاری. ایسا نہیں کہ پھر آپ 6 ختم کرنے کے چکر میں آپ اتنی سپیڈ کے ساتھ اس طرح قرآن پڑھیں کہ الٹا آپ ثواب کی بجائے گناہ گار ہو رہے ہوں، گناہ کما رہے ہوں. تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے. قرآن کی تلاوت جو ہے ہماری ضرور ہونی چاہیے. نمبر 6 پر توبہ استغفار کا اہتمام ضرور کریں. اپنے گناہوں سے توبہ کریں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 70 مرتبہ، 70 سے 100 مرتبہ استغفار کرتے. وہ نبی جو گناہوں سے پاک ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ 70 سے 100 مرتبہ استغفار کر رہے ہیں دن میں. ہمیں کتنی مرتبہ کرنا چاہیے یہ خود اندازہ لگائیے آپ. تو توبہ استغفار کا اہتمام کریں، ٹھیک ہے نا. استغفار کی ہمیں کثرت کرنی چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے. نمبر 7 پر صدقہ و خیرات کا اہتمام کریں. صدقہ و خیرات جو ہے نا، یہ چونکہ ہمیں اس میں ہر عمل کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے، تو صدقہ و خیرات جب آپ کریں گے تو اس پر بھی آپ کو ڈبل ٹرپل آپ کو اجر و ثواب ملے گا. تو صدقہ خیرات جو ہے یہ ہمیں رمضان میں اس کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے. اور غیر رمضان سے زیادہ ہمیں رمضان میں ثواب ملتا ہے صدقہ و خیرات کرنے کا. اس سے جو غریب ہیں وہ اپنی سحری افطاری کا انتظام کر سکتے ہیں، ان کی کچھ ہیلپ ہو جاتی ہے. تو صدقہ و خیرات ہمیں ضرور کرنا چاہیے. نمبر 8 پر صبر اور تحمل کے ساتھ یہ رمضان گزاریں. لڑائی جھگڑا یہ چیزیں، ایک ہوتا ہے نا روزہ رکھ کر، بعض لوگ کہتے ہیں ہمارا روزہ رکھ کر نا بھائی بہت مجھے، بھائی میرا روزہ ہے. آپ سے کوئی لڑائی جھگڑا کر رہا ہے صبر کے ساتھ، بھائی میرا روزہ ہے. روزے کے ساتھ لڑنا جھگڑنا چڑچڑاپن، ان چیزوں پر آپ نے صبر کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. صبر تحمل کے ساتھ انشاءاللہ عز و جل جو صبر کرتا ہے نا، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. تو صبر اور تحمل کا دامن ہم نے بالکل نہیں چھوڑنا. نمبر 9 پر نوافل کا اہتمام کریں. یعنی جس طرح تہجد کی نماز میں نے بتا دیا آپ کو، اشراق کی نماز پڑھنے کی فضیلت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو اشراق کی نماز ادا کرے اللہ اسے حج اور عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے. اور یہ غیر رمضان میں تو اس کا ثواب اور بھی بڑھ جاتا ہے. پتہ نہیں اللہ کتنے حج اور عمرے کا رمضان میں ثواب عطا فرماتا ہے. اشراق کی نماز جو ہے وہ آپ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد ذکر و اذکار میں مشغول رہیں، اور طلوع آفتاب ہونے کے بعد 15-20 منٹ کے بعد آپ 2 رکعت اشراق کی نماز ادا کر لیں. تو انشاءاللہ عز و جل آپ کو یہ فضیلت ضرور حاصل ہوگی. اسی طرح چاشت کے نوافل 4 رکعت، یہ ہم نے جیسے ہی جو ہے وہ دن کا چوتھائی حصہ گزر جائے اس کے بعد پھر ہم نے یہ 4 رکعت نوافل ادا کرنے ہیں. اور یہ نوافل جو ہیں ان کی فضیلت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو چاشت کی نماز ادا کرتا ہے اللہ اس کا محل جنت میں تیار فرما دیتا ہے. اتنی زیادہ فضیلت ہے چاشت کی. اور اوابین کی نماز، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو اوابین کی 6 رکعت پڑھتا ہے اسے 12 سال کی عبادت کا ثواب عطا کیا جاتا ہے. مغرب کے بعد ہم نے 6 رکعت اوابین یہ بھی ادا کرنی ہے، ان کو بھی ہم نے مس نہیں کرنا. یہ تو غیر رمضان کی فضیلتیں ہیں نا. رمضان میں نوافل کا ثواب تو فرض کے برابر ہو جاتا ہے. اب یہ کتنا ثواب اللہ عطا فرماتا ہے یہ ہم جو ہے وہ تصور بھی نہیں کر سکتے. نمبر 10 پر تراویح کی نماز جو ہے نا یہ ہماری مس نہیں ہونی چاہیے. تراویح یہ وہ عبادت ہے جس کے بارے میں میرے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ایمان کی حالت میں قیام کیا اور روزے رکھے، فرمایا اللہ اسے گناہوں سے ایسا پاک کر دیتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اللہ اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے. تو تراویح کا ہمیں اہتمام ضرور کرنا ہے. نمبر 11 گناہوں سے بچنے کا اہتمام کرنا ہے. ہر اس چیز سے ہم نے بچنا ہے، ہر اس چیز کو اپنے ارد گرد سے دور کر دینا ہے جو گناہوں میں مبتلا کرے، جو گناہوں میں مبتلا ہونے کا سبب بنے. ان چیزوں سے ہم نے بچنا ہے. نمبر 12 اعتکاف، اس کی بھی نیت کر لیں. وقت ملے تو بیٹھ جائیں، نیت کر لیں
کہ یا اللہ میں اعتکاف اس سال ضرور بیٹھوں گا، اللہ مجھے میرے لیے آسانیاں پیدا کر دے۔ اعتکاف جو ہے نا یہ بہت بڑی عبادت ہے، بہت زیادہ اس کی فضیلت ہے۔ تو جو اعتکاف جو ہے نا یہ ہم نے ضرور اس کی نیت کرنی ہے اور بیٹھنا بھی ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر ان 12 عبادات پر آپ عمل کر کے رمضان گزارتے ہیں نا تو آپ کا رمضان بڑا ہی خوبصورت ہونے والا ہے۔ رمضان کی جو برکات ہیں، رمضان کی جو رحمتیں ہیں وہ آپ سمیٹنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اس ویڈیو سے اگر کچھ سیکھنے کو ملا ہو تو لائک اور شیئر صدقہ جاریہ کے نیت سے ضرور کر دیجیے گا۔ کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔